طرح کے اور ایونٹس بھی ہوتے رہے. میں آپ کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. آپ سارے لوگ ادھر آئے, انجوائے یور سیلف اینڈ ہیو اے گڈ ڈے. تھینک یو. ویلکم کہتی ہوں جنہوں نے یہاں پر جشن چرسدا کو عزت بخشی, اور اس کے بعد مسٹر طارق باچا, ان کی بہت مشکور ہوں جنہوں نے چرسدا کے لیے کو لوکل گورنمنٹ چرسدا, ناظمین, ویلیج کونسل, نائبر ہوڈ کونسل, اسسٹنٹ ڈائریکٹر لوک. اب ہم اس کا آغاز کروں گی. سب سے پہلے تلاوت کے لیے یہاں پر میں دعوت دیتی ہوں کہ پاک جو ہے وہ پیش کریں. کیے مسافر میسج یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کرم کیا ہے, پاکستان میں حالات اب بہتر ہو رہے ہیں, امن آ رہا ہے. حکومت اور ہماری جو پریزنٹ حکومت ہے اس کا یہی ہے کہ لوگوں کو ریکریشن کے مواقع دیے جائیں. ہماری سوسائٹی میں آپ نے دیکھو گا ایونٹ چرسدا میں بھی اس طرح کے ایونٹس بہت کم ہوئے ہیں, تو یہ ایک اپرچونیٹی ملی ہے لوگوں کو آ کے انجوائے کرنے کا. بچے ہیں, گانے گا رہے ہیں, میوزک ہے, لوگ انجوائے کر رہے ہیں, ایک اچھی انوائرمنٹ ہے, فیملیز آئی ہوئی ہیں, ہم خود ادھر آئے ہوئے ہیں, میں اپنی بچی کو ساتھ لے کے آیا ہوں. تو میسج یہی ہے کہ جی پازیٹیو ایکٹیویٹیز میں ہم سارے انوالو ہوں, سوسائٹی کے لیے ایک